अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा वाक़िमुस्सलात व आतुज़्ज़कात वरकऊ मअर्राकीन। नमाज कायम करो और नमाज कायम करो, ज़कात दो और रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। अल्लज़ीना युमिनूना बिल-ग़ैबि व युकीमुनस्सलात व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला से डरने वाले वो लोग हैं जो देखे बगैर अल्लाह ताला पर ईमान लाते हैं, नमाज कायम करते हैं और हमारे दिए हुए माल में से खर्च करते हैं। लैसल बिर्रा अन तुवल्लू वजूहकुम क़िबलल मशरिक़ि वल मग़रिबि वलाकिन्नल बिर्रा मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिरि वल मलाइकाति वल किताबि वन नबिय्या व आतल माल अला हुब्बिही ज़ाविल कुर्बा वल यतामा वल मसाकीना व इब्नस सबील वस्साइलीना व फिर रिकाब व अकामस सलाता व आतस ज़कात। ईमान ये नहीं है कि तुम अपना मुंह मशरिक या मगरिब की तरफ कर लो, बल्कि ईमान तो ये है कि आदमी अल्लाह ताला पर ईमान लाए और यौम आखिरत, मलाइका और किताब और नबियों और अपना माल अल्लाह ताला की मोहब्बत में रिश्तेदारों, यतीमों, मसाकीन, मुसाफिरों और साइलों यानी सवाल करने वालों और गुलामों को आज़ाद कराने के लिए दे और नमाज कायम करे और ज़कात दे। कुरान करीम में ज़कात की अदा करने पर बहुत ज़्यादा जोर दिया गया है। आज हम ज़कात के बारे में यानी किस चीज़ पर कितनी ज़कात होती है उसके बारे में कुछ गुज़ारिशात आपके सामने पेश करते हैं। पहला सवाल ये हमारे जहन में आता है, हम ज़कात कैसे अदा करें। अक्सर मुसलमान रमज़ानुल मुबारक में ज़कात अदा करते हैं, इसलिए अल्लाह ताला की तौफीक से हम अगर ये असूल जान लें तो इस काबिल हो जाएंगे कि हम ज़कात कैसे अदा करें, यानी कुरान करीम की वो आयत का मुताला करें और गौर व फिक्र करें तो हमें सब पता मालूम हो जाएगा कि हम ज़कात कैसे अदा करें। सोना, चांदी, ज़मीन की पैदावार, माल, तिजारत, जानवर, प्लाट, किराया पर दिए गए मकान, गाड़ियों और दीगर यानी दुकान वगैरह की ज़कात कैसे अदा की जाती है। ज़कात का इनकार करने वाला काफिर है। ज़कात अदा ना करने वाले को क़यामत के दिन सख्त अज़ाब दिया जाएगा। ज़कात अदा ना करने वाली कौम सख्त कहत साली का शिकार हो जाती है। ज़कात का मुनकर जो ज़कात अदा नहीं करता, उसकी नमाज, रोज़ा, हज सब बेकार और खुब्स हैं। ज़कात अदा करने वाले क़यामत के दिन हर किस्म के गम और खौफ से महफूज होंगे। ज़कात की अदायगी गुनाहों का कुफ़ारा और दर्जात की बुलंदी का बहुत बड़ा ज़रिया है। ज़कात का हुक्म, हर मालदार मुसलमान मर्द हो या औरत, उस पर ज़कात वाजिब है, ख्वाह वो बालिग हो या नाबालिग, आकिल हो या गैर आकिल। शर्त यह है कि वो साहिब निसाब हो। सूद, रिश्वत, चोरी, डकैती और दीगर हराम ज़राए से कमाया हुआ माल, उनसे ज़कात देने का बिल्कुल फ़ायदा नहीं होगा। सिर्फ हलाल कमाई से दी गई ज़कात काबिल कबूल होगी।
زکوٰۃ کے مستحق لوگ مساکین، حاجت مند، غریب، زکوٰۃ وصول کرنے والے، مقروض، غیر مسلم جو اسلام کے لیے نرم گوشہ رکھتا ہو، قیدی، مجاہدین، مسافر۔ زکوٰۃ کتنی چیزوں پر واجب ہے؟ زکوٰۃ 4 چیزوں پر فرض ہے۔ مندرجہ ذیل مال کی قیمت کے برابر اگر نقدی پڑی ہو اور 1 سال مکمل گزر جائے تو اس پہ بھی زکوٰۃ لاگو ہوگی۔ سونا، چاندی، زمین کی پیداوار، مال، تجارت، جانور۔ ایک بات آپ کی خدمت میں یہ عرض کر دوں کہ آپ جس ملک میں رہتے ہیں، UK میں رہتے ہیں یا امریکہ میں رہتے ہیں یا سعودی عرب میں رہتے ہیں، تو اسی حساب سے آپ نے زکوٰۃ دینی ہے۔ پاکستان والوں نے پاکستان کے پیسوں کے حساب سے زکوٰۃ دینی ہے اور باقی ممالک میں رہنے والے نے اپنے کرنسی کے حساب سے زکوٰۃ دینی ہے۔ پیسوں پر زکوٰۃ یعنی 50,000 پر 1250 زکوٰۃ لازم ہے 1 سال گزر جانے کے بعد، اور 1 لاکھ پر 2500 زکوٰۃ فرض ہے سال گزر جانے کے بعد۔ سونے کی زکوٰۃ 87 گرام یعنی 7.5 تولے سونا پر زکوٰۃ واجب ہے، ابن ماجہ کی روایت ہے۔ سونا محفوظ جگہ ہو یا استعمال میں، ہر ایک پر زکوٰۃ واجب ہے، سنن ابی داؤد کتاب الزکوٰۃ۔ چاندی کی زکوٰۃ 612 گرام یعنی 52.5 تولے چاندی پر زکوٰۃ واجب ہے، اس سے کم وزن پر نہیں، ابن ماجہ۔ زکوٰۃ کی شرح بلحاظ قیمت یا بلحاظ وزن 2.5% ہے، صحیح بخاری کتاب الزکوٰۃ۔ زمین کی پیداوار پر زکوٰۃ مصنوعی ذرائع سے سیراب ہونے والی زمین کی پیداوار اگر 5 وسق سے زیادہ ہے یعنی 725 کلو گرام تقریباً 18 من ہے تو زکوٰۃ یعنی عشر 20واں حصہ دینا ہوگا، ورنہ نہیں۔ قدرتی ذرائع سے سیراب ہونے والی پیداوار پر شرح زکوٰۃ 10واں حصہ ہے، صحیح بخاری کتاب الزکوٰۃ۔ زرعی زمین والے افراد گندم، مکئی، چاول، باجرہ، آلو، سورج مکھی، کپاس، گنا اور دیگر قسم کی پیداوار سے زکوٰۃ یعنی عشر 20واں حصہ ہر پیداوار سے نکالیں گے، صحیح بخاری کتاب الزکوٰۃ۔ اونٹوں کی زکوٰۃ 5 اونٹوں کی زکوٰۃ 1 بکری اور 10 اونٹوں کی زکوٰۃ 2 بکریاں ہیں، 5 سے کم اونٹوں پر زکوٰۃ واجب نہیں، صحیح بخاری کتاب الزکوٰۃ۔ بھینسوں اور گایوں کی زکوٰۃ 30 گایوں پر 1 بکری زکوٰۃ ہے، 40 گایوں پر 2 سال سے بڑا بچڑا زکوٰۃ دیں، ترمذی کتاب الزکوٰۃ۔ 20 بھینسوں کی زکوٰۃ کی شرح بھی گایوں کی طرح ہے، بھیڑ بکریوں کی زکوٰۃ 40 سے 120 بھیڑ بکریوں پر 1 بکری زکوٰۃ ہے، 120 سے لے کر 200 تک 2 بکریاں زکوٰۃ، صحیح بخاری کتاب الزکوٰۃ۔ 40 بکریوں سے کم پر زکوٰۃ نہیں ہے۔ کرایہ پر دیے گئے مکان پر زکوٰۃ کرایہ پر دیے گئے مکان پر زکوٰۃ نہیں، لیکن اگر اس کا کرایہ سال بھر جمع ہوتا رہے جو نصاب تک پہنچ جائے اور اس پر سال بھی گزر جائے تو پھر اس کرائے پر زکوٰۃ واجب ہے۔ اگر کرایہ سال پورا ہونے سے پہلے خرچ ہو جائے تو پھر زکوٰۃ نہیں، شرح زکوٰۃ 2.5% ہوگی۔ گاڑیوں کی زکوٰۃ گاڑیوں پر زکوٰۃ کرایہ پر چلنے والی گاڑیوں پر زکوٰۃ نہیں بلکہ اس کے کرائے پر ہے، وہ بھی اس شرط کے ساتھ کہ کرایہ سال بھر جمع ہوتا رہے اور نصاب تک پہنچ جائے۔ گھریلو استعمال والی گاڑیوں، جانوروں، حفاظتی ہتھیار، مکان وغیرہ پر زکوٰۃ نہیں، صحیح بخاری۔ سامان تجارت پر زکوٰۃ دکان کسی بھی قسم کی ہو، اس کے سامان تجارت پر زکوٰۃ دینا واجب ہے، اس شرط کے ساتھ کہ وہ مال نصاب کو پہنچ جائے اور اس پر 1 سال گزر جائے۔
دکان کے تمام مال کا حساب کر کے اس کا 40واں حصہ زکوٰۃ دیں، یعنی دکان کی اس آمدنی پر زکوٰۃ نہیں جو ساتھ ساتھ خرچ ہوتی رہے، صرف اس آمدنی پر زکوٰۃ دینا ہوگی جو بینک وغیرہ میں پورا سال پڑی رہے اور وہ پیسے اتنے ہوں کہ ان سے 52.5 تولے چاندی خریدی جا سکے۔ پلاٹ یا زمین پر زکوٰۃ، جو پلاٹ منافع حاصل کرنے کے لیے خریدا ہو اس پر زکوٰۃ ہوگی، ذاتی استعمال کے لیے خریدا گیا پلاٹ اس پر زکوٰۃ نہیں۔ سنن ابی داؤد کتاب الزکوٰۃ۔ کس کس کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے؟ ماں باپ اور اولاد کے سوا سب زکوٰۃ کے مستحق مسلمانوں کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ والدین اور اولاد پر اصل مال خرچ کریں، زکوٰۃ نہیں۔ ماں باپ میں دادا دادی، نانا نانی اور اولاد میں پوتے پوتیاں، نواسے نواسیاں بھی شامل ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے مال سے زکوٰۃ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔